बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ कि फ़ौज और कप्तान में सुलह के लिए जारी अडयाला जेल डायलॉग मुकम्मल हो गए हैं और इस सिलसिले में सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और पाकिस्तान के साबिक़ आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ का क्या किरदार है, आज ये ब्रेकिंग न्यूज़ हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस पर भी बात होगी। मखसूस नशिस्तों के केस की समाअत के दौरान आज सुप्रीम कोर्ट के 4-5 सीनियर जजेस ने जिस तरह इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल पर ताबड़तोड़ हमले किए, इससे साफ और वाज़े नज़र आ गया है कि शहबाज हुकूमत के हामी चीफ जस्टिस व दीगर जज साहिबान दिफाई पोजीशन में चले गए हैं। आला अदालतों का नाज़रीन तेज़ी से बदलता हुआ ये जो मूड है इस पॉलिटिकल डायलॉग की कामयाबी की अक्कासी कर रहा है, जिसका हमने अपनी कल वाली वीडियो में तफसील के साथ जिक्र किया था। वो चीज़ें आज हम दोहराएंगे नहीं। जिन दोस्तों ने ये जो अडयाला जेल में मुलाकातें रात गए जारी हैं उसके हवाले से तफसीली हमारी वीडियो सुननी है तो वो पिछले हमारे जाकर सुन ले पिछली वीडियोज़ में। आज की बात यह है कि ताकतवर शख्सियात पिछले 1-1.5 हफ्ते से तकरीबन रोज़ाना रात 11 बजे के बाद अडयाला जेल पहुंच जाती हैं और मुस्तकबिल के रोड मैप और अगले 4.5 साल के पावर शेयरिंग फार्मूले पर मुज़ाकरात कर रही हैं। 1-on-1 बराह रास्त मुज़ाकरात का ये सिलसिला जारी है और चीन व सऊदी अरब के दबाव पर शुरू होने वाले इन मुज़ाकरात में एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट ने अपने रवैये में लचक पैदा की है तो दूसरी तरफ इमरान खान ने भी बहुत से मामलात पर नरमी दिखाने का सिलसिला शुरू कर दिया है और दोनों फरीक दोस्त ममालिक के खलूस की कदर करते हुए मस्बत अंदाज अपनाए हुए हैं, ये कहना है ज़राए का। और इस कोशिश में है कि किसी ऐसे रोड मैप और पावर शेयरिंग फार्मूले पर इत्तफाक हो जाए कि जिसके नतीजे में मुल्क में एक मुस्तहकम हुकूमत कायम हो और पाकिस्तान खित्ते की तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल में अपने हिस्से का जो अहम किरदार है वो अदा करने के काबिल हो जाए। नाज़रीन, ख़ास तौर पर शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और राहील शरीफ का इन पॉलिटिकल डायलॉग में क्या किरदार है, इसकी भी हम आज पूरी तफसील आपको बयान करेंगे इस वीडियो के आखिर में। आज की इस वीडियो में हम आपको इन मुज़ाकरात के हवाले से सामने आने वाली बहुत सी नई सीना गज़ट भी पेश करेंगे और ये भी बताएंगे कि आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ और काजी फायज ईसा किस तरह अपने आप को बिल्कुल तन्हा महसूस कर रहे थे और अटॉर्नी जनरल झूठा साबित होने पर किस तरह अनजान बनने की कोशिश करते रहे, जिस पर सीनियर जज साहिबान ने उन्हें आड़े हाथों लिया। और इसके साथ साथ आज हम आपके साथ ये बड़ी खबर भी शेयर करेंगे कि इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट में ज़ेर समाअत इद्दत केस 8 जुलाई को किस तरह ख़त्म होने जा रहा है। पीटीआई ने दरख्वास्त ज़मानत मनसूखी के खिलाफ दायर अपीलें खारिज होने के फैसले के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्यों रजू नहीं किया, ये अंदर की खबर भी आज बाहर आ गई है और वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद से कौमी असम्बली की 3 नशिस्तों को 2 नंबर फार्म 47 के ज़रिए नून लीग को दिए जाने के खिलाफ अपीलों की तेज़ रफ्तार समाअत का भी फैसला कर लिया गया है और इसका ताल्लुक भी अडयाला जेल में जारी उन्हीं डायलॉग से है जो दोस्त ममालिक के कहने पर शुरू किए गए हैं और कामयाबी के करीब पहुंच गए हैं। इस सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल जस्टिस जहांगीरी ने जो एक्टिविटी दिखाई है इसकी तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए कई खुशखबरियां लेकर आए हैं, इसलिए उम्मीद है कि आप इसे एंजॉय करेंगे और एंड तक देखेंगे। तफसीलात में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन, मखसूस नशिस्तों के केस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट के सीनियर 3 जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने अटॉर्नी जनरल से सवाल किया
کہ کیا الیکشن کمیشن سنی اتحاد کونسل کو پارلیمانی پارٹی ڈکلیئر کر چکا ہے؟ ناظرین، یہ وہ پوائنٹ ہے جس پر آج سینئر ترین ججز تھے انہوں نے اٹارنی جنرل کو گھیر لیا، اور نہ الیکشن کمیشن کے پاس اب بھاگنے کا کوئی راستہ ہے اور نہ اٹارنی جنرل کو آج بھاگنے کا راستہ مل رہا تھا۔ اور آپ دیکھیں گے کہ ایک طرف یہ سنی اتحاد کونسل کو پارلیمانی پارٹی ڈکلیئر کر رہے ہیں اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ جناب ان کا مخصوص نشستوں پر کوئی حق نہیں بنتا، کہ یہ پارلیمان کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے۔ عجیب یعنی ان کا فارمولہ ہے۔ آج اس کو بڑے طریقے سے ہم آپ کو پوری تفصیل بیان کرتے ہیں کہ کس طریقے سے آج دھویا ہے اٹارنی جنرل کو جج صاحبان نے۔ جسٹس عائشہ ملک نے سوال کیا کہ الیکشن کمیشن سنی اتحاد کونسل کو پارلیمانی پارٹی مان کر سیاسی جماعت کیوں تسلیم نہیں کر رہا؟ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا ریکارڈ ظاہر کر رہا ہے کہ امیدوار سنی اتحاد کونسل کے ہیں۔ ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کے ساتھ الیکشن کمیشن کی آفیشیل خط و کتابت ہے۔ الیکشن کمیشن اپنی خط و کتابت میں آزاد ارکان کو سنی اتحاد کونسل کے MNAs تسلیم کر رہا ہے۔ مخصوص نشستوں کے معاملے پر الیکشن کمیشن پھر اپنا موقف کیسے بدل سکتا ہے؟ جسٹس منیب اختر نے بڑے طریقے سے بڑی تفصیل کے ساتھ ان کا آئینہ دکھایا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے سوال کیا کہ الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کی پارلیمانی پارٹی کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ کس قانون کے تحت جاری کیا ہے؟ اٹارنی جنرل نے جواب دیا کہ اس کا آرٹیکل 63A سے اس نوٹیفیکیشن کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ عجیب و غریب ڈیفنس آج پیش کیا گیا اٹارنی جنرل کی طرف سے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ آپ کی تشریح مان لیں تو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے اتنے لوگوں کا کوئی پارلیمانی لیڈر ہی نہیں ہوگا۔ آپ کا یہ موقف مان لیں تو کسی کے منحرف ہونے پر آرٹیکل 63A کے تحت کارروائی ممکن ہی نہیں ہوگی۔ ناظرین، جسٹس منیب اختر نے سیدھا سادہ سوال داغا اور کہا کہ یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن سنی اتحاد والوں کو پارلیمانی پارٹی مان کر مخصوص نشستوں سے کیسے محروم رکھ رہا ہے؟ الیکشن کمیشن اپنی خط و کتابت میں خود پارلیمنٹ کو بتا رہا ہے کہ ریکارڈ میں یہ ایک پارلیمانی جماعت ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے عدالتی فیصلے کی غلط تشریح کر کے آئین کی سنگین خلاف ورزی کی ہے۔ کیا ایک آئینی ادارے کی طرف سے فیصلے کی غیر آئینی تشریح کی توثیق کی جا سکتی ہے؟ کیا الیکشن کمیشن کے غلط فیصلے کی توثیق نظریہ ضرورت نہیں ہوگا؟ ناظرین، آج سپریم کورٹ کے سینئر جج صاحبان کے ان تابڑ توڑ حملوں نے اٹارنی جنرل کو بوکھلا دیا اور انہوں نے پھر اس معاملے پر انجان بن کر جان چھڑانے کی کوشش کی اور کہا کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے سنی اتحاد کونسل کو پارلیمانی پارٹی ڈکلیئر کرنا ان کے نوٹس میں نہیں ہے۔ اس پر جسٹس منصور علی شاہ نے دوسرا سوال داغا اور استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن کس اختیار کے تحت پارلیمانی پارٹی ڈکلیئر کرتا ہے؟ پارلیمانی پارٹی قرار دینے کا نوٹیفیکیشن کیسے آیا؟ وہ نوٹیفیکیشن سنی اتحاد کونسل نے ریکارڈ پر رکھ دیا ہے، یعنی سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے ناظرین پھر راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ اس سوال کا جواب الیکشن کمیشن والے خود دیں گے اور جواب الجواب میں وہ خود بتا دیں گے کہ ان کا موقف اس حوالے سے کیا ہے۔ ناظرین، جسٹس منصور علی شاہ نے اٹارنی جنرل منصور آوان کے بھاگنے کا آخری راستہ بھی بند کر دیا اور وہ نوٹیفیکیشن اٹھا کر اٹارنی جنرل کو دکھا دیا اور ان سے کہا کہ یہ ہے وہ نوٹیفیکیشن اور استفسار کیا کہ آپ اس نوٹیفیکیشن پر کیا کہتے ہیں۔ اس پر اٹارنی جنرل نے انتہائی ڈھٹائی کے ساتھ اور شرمناک انداز میں خاموشی اختیار کر لی، کیونکہ عملی طور پر وہ صرف اس ایک پوائنٹ پر ہی یہ مقدمہ ہار چکے تھے
اور اپنے اور حکومت کے دفاع میں کہنے کے لیے ان کے پاس کچھ بھی باقی نہیں بچا تھا۔ ناظرین، آج ایک اور اہم واقعہ یہ ہوا کہ احتساب عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان کی اہلیہ محترمہ بشرا بی بی کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر لی۔ بشرا بی بی کے وکیل نے بتایا کہ تاحال وارنٹ گرفتاری ہی جاری نہیں ہوئے اس کیس میں، جس پر عدالت نے ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر لی۔ ناظرین، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ دیگر کیسز میں ضمانتیں ہو جانے پر اب انہیں اس کیس میں گرفتاری ڈال کر جیل میں بند رکھنے کی کوشش نہیں کی جا سکے گی۔ عمران خان اور بشرا بی بی دونوں اس کیس کی سماعت کے دوران آج اڈیالہ جیل کے اندر قائم احتساب عدالت میں موجود تھے۔ ناظرین، آج پی ٹی آئی کی فتوحات کا دن تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل الیکشن ٹریبیونل نے اسلام آباد کے حلقوں NA47 اور NA48 میں دھاندلی کی شکایتوں کے حوالے سے الیکشن پٹیشنز کی جلد سماعت کی درخواستیں منظور کر لی ہیں۔ بڑا دھماکہ ہوا ہے ناظرین آج، اور 8 جولائی کو تاریخ سماعت مقرر کرتے ہوئے نون لیگ کے فارم 47 والے MNAs طارق فضل چودھری اور راجہ خرم نواز کو طلب کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن حکام کو بھی 8 جولائی کو پیش ہونے کی ہدایت کر دی ہے۔ یہ الیکشن پٹیشنز پی ٹی آئی امیدواروں شعیب شاہین اور علی بخاری نے دائر کر رکھی ہیں۔ اسلام آباد کی قومی اسمبلی کی تینوں نشستوں پر الیکشن ٹریبیونل کی طرف سے ارلی ہیئرنگ کا یہ عمل شروع ہو جانا ظاہر کر رہا ہے کہ جولائی اگست کے 2 مہینے نون لیگ کے لیے بڑی مشکلات کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، اور اسلام آباد کی 3 نشستوں پر فارم 45 اور فارم 47 کا فیصلہ آتے ہی یہ مثال پھر پورے ملک میں، پورے پاکستان میں نافذ العمل ہو جائے گی اور دھڑا دھڑ فیصلے آنے لگ جائیں گے۔ اور جس طرح ہم نے کل والی ویڈیو میں کہا تھا کہ پھر فارم 47 والے MNA MPA خزاں کے پتوں کی طرح جھڑنے لگ جائیں گے۔ ناظرین، اب بات ہو جائے عدت کیس کی۔ اسلام آباد کی جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت ہے، اس میں زیر سماعت اس کیس میں درخواست ضمانت اس لیے منظور نہیں کی گئی تھی کہ جس کیس میں جلد فیصلہ آنے والا ہو، اس میں ملزمان کو ضمانت کا حق نہیں دیا جاتا۔ ضمانت کا حق ملزم کا ان کیسز میں مانا جاتا ہے کہ جن میں فیصلہ آنے میں ابھی طویل عرصہ درکار ہو۔ ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا ہیں، اس کی آپ پہلے بھی بیانات پڑھتے رہتے ہیں۔ آج انہوں نے سماعت کے آغاز میں ہی پوچھا کہ اوپر کیس کا کیا بنا۔ ان کی مراد اپنی ضمانت منسوخی کے فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کی طرف سے اپیل کیے جانے کے حوالے سے تھی۔ اس پر عمران خان اور بشرا بی بی کے وکلاء نے کہا کہ انہوں نے درخواست ضمانت والی اپیل رد ہونے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ وکیل نے جج سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ جناب، ہمیں آپ سے انصاف کی امید ہے، اس لیے ہم ضمانت والے فیصلے کے خلاف اپیل دائر نہیں کر رہے۔ جج افضل مجوکا نے خاور مانیکا کے وکیل سے کہا کہ آپ کے پاس 1 دن ہے، چاہے تو 4 جولائی کو اپنے دلائل مکمل کر لیں اور چاہے تو 8 جولائی کو۔ عدالت نے 8 جولائی کو ہر صورت میں یہ کیس مکمل کر کے فیصلہ دینا ہے۔ تو ناظرین، اب یوں سمجھ لیں کہ 1 ہفتے سے زیادہ وقت نہیں رہ گیا اس کیس کے خاتمہ بالخیر کو انشاءاللہ العزیز۔ ناظرین، تازہ ترین سینہ گزٹ یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں کے درمیان ڈائریکٹ ڈائیلاگ کا جو سلسلہ جاری ہے، اس نئی ایڈجسٹمنٹ اور پاور شیئرنگ کے معاہدے کے گارنٹر سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان کو کسی اتفاق رائے پر لا کر پاکستان کو عدم استحکام کی اس دلدل سے نکالنے کے لیے یہ جو بہت بڑی پیش رفت ہو رہی ہے، معاملات کو ڈی فیوز کر کے بات چیت کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے میں
पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने भी बहुत अहम किरदार अदा किया है, ऐसा कहना है अडयाला जेल के करीबी ज़राए का। नाज़रीन, जनरल राहील शरीफ सऊदी अरब की इंटरनेशनल इस्लामी अफवाज के सरबराह और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के इंतहाई बाएतमाद फौजी मुशीर हैं। नाज़रीन, जब जनरल राहील शरीफ ने सऊदी अरब जाकर अपना मनसब संभाला था तो सऊदी अरब यमन के साथ जंग में उलझा हुआ था और सख्त परेशान था। राहील शरीफ ने कमान संभालते ही दो धारी तलवार बनकर काम शुरू किया, जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान में ज़रबे अज़ब को बड़े तरीके से और बड़े ज़ोरदार अंदाज में मुकम्मल किया था। नाज़रीन, एक तरफ सऊदी आर्मी और एयर फोर्स को मजबूत करके मैदान जंग में यमन की बर्तरी ख़त्म की और दूसरी तरफ पाकिस्तान के आर्मी चीफ की हैसियत से उनके ईरान, रूस, चीन और अफ़गानिस्तान के साथ जो करीबी ताल्लुकात कायम थे उनको इस्तेमाल करते हुए शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और ईरान के दरमियान सुलह की कोशिशें की। चीन और रूस गारंटर बने और जनरल राहील शरीफ ने कमाल महारत से शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को मनाकर इस बेहतरीन रास्ते पर डाल दिया और अपनी दो रुखी पॉलिसी को कामयाब बना लिया। और फिर आपने देखा कि सऊदी अरब की इस मुस्तकिल अजाब से जान छूट गई जो उन्हें ईरान और इसके इत्तेहादी अस्करी ग्रुपों की तरफ से जारी मुसलसल प्रॉक्सी वार से दरपेश था। बल्कि अब तो मामला ये हो गया है कि ईरान और उसकी जो तमाम प्रॉक्सीज हैं वो इसराइल से जंग में उलझ गई हैं और न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि मुत्तहदा अरब अमारात और दूसरे वो तमाम खित्ते के इस्लामी ममालिक जो पहले ईरान के मद्दे मुकाबल हुआ करते थे आज ईरान के दोस्त हैं और उनके दरमियान जो तलखियाँ हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं। इसमें राहील शरीफ का बहुत कलीदी किरदार है जिसको शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं। नाज़रीन, ज़राए का कहना है कि राहील शरीफ को शरीफ ख़ानदान सख्त नापसंद करता है और ये समझता है कि इमरान खान ने जो इस्लामाबाद में 2014-15 में धरना दिया था वो राहील शरीफ ने दिलवाया था। तो अब चूंकि जब से वो राहील शरीफ सऊदी वली अहद के करीब हुए हैं, शाही ख़ानदान नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से बहुत दूर हो गया है और इसका मुजाहरा आपने हालिया चंद माह के दौरान भी देखा कि सऊदी अरब से जो बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट लाने के मंसूबे थे वो धरे के धरे रह गए, बल्कि शहजादे ने फिर पाकिस्तान का मुजवज़ा दौरा भी मुलतवी कर दिया था। इसलिए ज़राए का नाज़रीन ये कहना है कि रूस, चीन, ईरान, सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, अफ़गानिस्तान इस वक्त एक पेज पर हैं और इमरान खान के बरसरे इक़्तिदार आते ही पाकिस्तान भी इसी पेज पर आ जाएगा और वो वक्त अब ज़्यादा दूर नहीं रहा। आप भी दुआ करें, हम भी दुआ गो हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।